بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پھر اب امید کرتا ہوں سب دل بخیریت ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے. دوستو میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں. تو میرے پیارے بھائی آج دن ہے منگل کا اور آج آپ دوستوں کو ایک پریگننٹ بکریوں کی زبردست لاٹ دکھانے والا ہوں. یہ کل ٹوٹل ماشاءاللہ سے 30 بکریوں کی لاٹ ہے. جو بھائی بھی دوست گوٹ فارمنگ کرنا چاہتا ہے یا سیل پرچیز کرنا چاہتا ہے ایک زبردست لاٹ بھی ہے. آج میں نے ایک سستا سا پیکیج بھی دینا ہوں. آج کی اس آفر سے آپ نے فائدہ بھی اٹھانا ہے اور جس نے لینی ہو جو جلدی رابطہ کرے گا یہ اسے دیں گے. تھوڑا سا منٹ کی ویڈیو بناؤں گا اور آپ دوستوں کا ٹائم تھوڑا سا لیں گے اور آپ دوستوں کو ویڈیو دیکھنے کا مزہ بھی آئے گا. اگر یہ بکریاں کروانا چاہتے ہیں کار کو یا میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں رابطہ نمبر میرے صرف اور صرف اسکرین کے اوپر دی ہوئے ہیں. آپ جلدی سے کال کریں آ جائیں یا کار کو کروائیں. فارم پہ آنا چاہتے ہیں یہ تو سیمپل کے طور پہ 30 بکریاں دکھا رہا ہوں. اگر آپ میرے فارم پہ آ کے بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں گبن بکری لینا چاہتے ہیں منترے چھترے لینا چاہتے ہیں یا 24 والے بکرے لینا چاہتے ہیں ادھر میرے پاس سینکڑوں کی تعداد میں مال 24 گھنٹے اویلیبل کھڑا رہتا ہے. آپ کا میرے پیارے بھائی جب دل کریں مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے. اگر آپ نے ڈیرہ غازی خان میں آنا ہے تو آپ میرے فارم پہ آ کے جانور چیک کریں. اللہ کے حکم سے چیزیں بھی اچھی دوں گا اور ریٹ بھی میرے پیارے بھائی سستا دیں گے. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو یار ایک لائک کر دینا ہے اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے آپ میری ویڈیو کون سے شیئر سے دیکھ رہے ہیں. اگر آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دینا. میں آپ کو بھائی کیمرہ دکھاتا ہوں اور یہ کتنے مانتھ کی گبن ہے اور مطلب دانتوں میں کیا ہے اور اگر آپ لیتے تو ان میں کیا منافع ہے اور ان میں کیا خرچہ ہے اس ویڈیو کے اندر پوری معلومات ہوگی اگر آپ دوست ویڈیو ہماری پوری دیکھیں گے. آپ ویڈیو میرے پیارے بھی ادھوری دیکھتے ہیں پھر ہمیں آپ کالے کرنے لگ جاتے ہیں. خلیل بھی آپ ان کا ریٹ بتاؤ. میری ایسی کوئی ویڈیو نہیں ہوگی جس ویڈیو کے اندر میں نے ریٹ نہیں بتایا ہوگا. مہنگی سے مہنگی بکری کا بھی ریٹ بتاتا ہوں اور سستی سے سستی بکری کا بھی ریٹ بتاتا ہوں کیونکہ میں یہ کہتا ہوں آپ میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں نا آپ کو یہ پتہ ہو پریگننٹ بکری کا یہ ریٹ ہے بچوں والی بکری کا یہ ریٹ ہے چھوٹی پٹ کا ریٹ ہے. میں آپ کو بھائی کیمرہ دکھاتا ہوں. ویڈیو زیادہ بھی نہ بنے میں کہتا ہوں اور آپ دوستوں کا ٹائم بھی زیادہ نہ لیں اور آپ دوستوں کو ویڈیو دیکھنے کا مزہ دیا. اور یہ ہے ماشاء اللہ میرے پیارے بھائی کیمرے کی ویڈیو اور یہ ہے 30 بکریوں کی لاٹ ہے. تو پہلے میں آپ کو ان کی عمر بتا دیتا ہوں. کم سے کم جو بکریاں نا دو دانت ہیں اور کچھ جو ہے نا چاند اس میں ایسی بکریاں جو چار دانت ہے اور کچھ جو ہے نا اس میں چاند ایسی بکریاں جو چھ دانت بھی ہیں. ساری میرے پیارے بھی نوجوان ینگ بکری ہے یعنی کہ 8 دانت اگر کوئی بکری ہوگی وہ میری ہوگی. اگر آپ میرے فارم پہ آ کے چیک کرنا چاہتے ہیں کوئی بیمار ہوگی کوئی نقص والی ہوگی کوئی عیب والی ہوگی وہ میرے فارم پہ آ کے چیک کریں یا کار کو جانور کروائیں اس چیز کے میں آپ کو ڈبل پیسے دوں گا. ایک یہ 30 بکریوں کی لاٹ ہے نا اس میں 10 نسل کی آج میں بکریوں کی آپ کو لاٹ دکھا رہا ہوں. نمبر 1 پہ مکھی چینی ہوگی بیتل ہوگی ابلک ہوگی شیرا پرنٹ ہوگی راجن پوری ہوگی لیل پوری ہوگی لال بیتل بلیک بیتل یہ 10 نسل کی بکریاں ہیں. اگر آپ اپنا چھوٹا سا کاروبار کرنا چاہتے ہیں میں تو آپ کو ریکمینڈ یہی کروں گا اور چاند جو اس میں ہلکی بکریاں ہیں نا وہ بھی آپ کو الگ کر کے دکھانی ہے اور جو پرائس لاٹ کی ہوگی وہ ایک ہوگی. پھر آپ ہمیں کالیں اور واٹس ایپ پہ میسج کرتے ہیں خلیل بھائی لاٹ میں سے ہمیں 2-4-5 بکریاں دے دیں وہ بھی آپ کو دیں گے لیکن ان کی پرائس آپ کو میں نے زیادہ دینی ہے. یہ میرے پیارے بھائی جو بکریاں ہیں نا 3 ماہ سے لے کر اور اس میں چند جو ایسی بکریاں جو میرے پیارے بھائی تیار ہیں آج جو میں ریٹ دینے والا ہوں نا آپ یہ دیکھیں ابھی یہ سیمپل کے طور پہ یہ لاکھ لاکھ روپے والی بکریاں یہ بھی آپ کو لاٹ میں دوں گا یہ تیار سونے والی. اس میں تیار بکریاں بھی ہیں اور کچھ جو نا مطلب اس میں لیٹ گبن بھی ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ کوالٹی اور نسل چیک کریں. اچھا میں آپ کو بتا رہا تھا پاکستان میں میرے پیارے بھائی کسی بھی کونے پہ چلے جائیں آج جو میں ریٹ دینے والا ہوں اگر کوئی بھی گوٹ فارم والا ریٹ دے گا تو یہ ساری کی ساری بکریاں میں نے آپ کو فری دینی ہے. اور ہائٹ لمبائی آپ چیک کر لیں بالکل خوبصورت ہے. اس میں زیادہ تر جو نا مکس لاٹ ہے ایک دو بکریاں میں نے ڈالی ہیں ایک راجن پوری ہے اور ایک گلابی ہے. یہ صرف کافی سارے دوستوں کے کمنٹ ہوتے ہیں نا یہ صرف سیمپل کے طور پہ ڈالی ہے میں نے کہا آپ دوستوں کو صرف شوق کروانے کے لیے. اور یہ وہ بریڈ ہے پہاڑوں میں پالیں چرائی پہ پالیں سردی میں پالیں گرمی میں پالیں اور ایک تو یہ نسل دودھ بھی زیادہ دیتی ہے اور میرے پیارے بھائی بچے بھی زیادہ دیتی ہیں. اگر آپ میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں آپ کو 15,000 سے لے کر 1,00,000 تک بکری بکرا ملے گا. آپ کو ہر کوالٹی کا جانور دیں گے. یہ دیکھیں ساری ایسے ایک بار چلا دے بھائی دوبارہ بھی ایک بار ان کو چلا کے دکھاتے ہیں اور میں آپ کو جلدی سے ان کا ریٹ کنفرم کر دیتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ ویڈیو زیادہ بنے. اگر آپ 30 بکریوں سے بھی اگر آپ فارمنگ کرنے ہیں اگر یہ 2-2-3-3 بچے بھی 1 یا 2 منتھ کے بعد دینا شروع کر دیں کم سے کم بھی اللہ کے حکم سے ان کا 2 ماہ کے بعد
ان کا یہ 60 بچہ ہوگا اور یہ وہ بریڈ ہے پاکستان میں کامیاب بھی ہے اور پورے پاکستان میں ان کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے، آپ سیل پرچیز بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ابھی یہ 2-3 بکریاں آپ کو ہلکی سلکی بھی پکڑ کے چیک کرواتے ہیں۔ یہ میں نے ڈالی ہوئی نا، یہ راجن پوری ایک، اور اس میں یہ والی ایک گلابی ہے، باقی سارے مکس لاٹ ہے، اور یہ ابلک پرنٹ کے اندر ہے۔ شاید بھی وہ مکی جنی بھی دکھا دیں ایک دفعہ، اور یہ ایک میں نے مکی جنی بھی ایڈ کر دی ہے، یہ دیکھیں بالکل خوبصورت ہے۔ ابھی آتے ہیں نا میرے پیارے بھائی، ان کے ریٹ کتنا، یہ نکوڑے آپ فیس چیک کر لیں، بالکل خوبصورت ہے، یہ چیز ہوتی ہے، طوطا فیس کے اندر ہے، ان کو بھی آپ چیک کر لیں۔ ابھی میں آپ کو ان کا ریٹ بتاتا ہوں، آپ دوست اپنا ریٹ سن کے آپ نے اپنا دل خوش کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ 4 بکریاں صرف سیمپل کے طور پہ آپ کو اللہ کر کے دکھا رہے ہیں۔ اچھا ایک بار چلا تو ادھر جانا ہے بھائی، ابھی میں ان کا ریٹ بتا دیتا ہوں، کیونکہ ویڈیو ویسے بھی زیادہ بن گئی، کیونکہ آپ دوست ہمیں واٹس ایپ کرتے ہیں، بھی ویڈیو زیادہ نہ بنے، اور ایک وہ رحیم راک کی نسل وہ بیتل بھی جا رہی ہے۔ آتے ہیں ان کے ریٹ کی طرف، یہ پوری کی پوری لاٹ میں آپ دوستوں کو فائنل دوں گا، 5 روپے بھی کام کریں گے نا میرے پیارے بھائی نہیں کریں گے، یہ فائنل قیمت آپ کو پوری لاٹ دوں گا 35,000 کے حساب سے، یہ فائنل اور فکس پرائز ہے۔ اور اگر کم سے کم زندہ لائیو ویٹ کی بات کرنا، کم سے کم بھی 45 kg سے لے کر 55 kg ان کا زندہ لائیو ویٹ ہے، اور کم سے کم بھی ان میں 20 kg سے لے کر 25 kg گوشت ہے۔ اور اس طرح کے جانور آپ منڈیوں میں یا دوسرے فارموں پہ جائیں نا، آپ کو گوشت کے حساب سے بھی اس طرح کی لاڑ کوئی بھی نہیں دے گا۔ آج میرا دل کر رہا تھا، میں نے کہا آپ دوستوں کے سستی اوور دیتا ہوں، اگر آپ بیچنا بھی چاہتے ہیں 35,000 روپے کی دیتا ہوں، آپ زیادہ سے زیادہ 1 یا 2 منتھ خدمت کریں ان کے اوپر، یہ کم سے کم بھی 5 خرچہ لگا رہے ہیں 5,000 روپے، یہ آپ کو 40,000 روپے کی پڑتی ہے، کم سے کم بھی 80-90 لاکھ کی بکری سیل ہوتی ہے، اور کم سے کم بھی 2-3 منتھ کے بعد آپ ان میں 15 لاکھ روپے گھر بیٹھے جو ہے آرام سے کما سکتے ہیں، یہ ہوتا ہے فائدہ۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، فائدہ ان میں آپ گھر بیٹھے کاروبار بزنس کریں، مطلب 35,000 کے حساب سے جو لاڑ کی کٹھے پرائز ہے نا، وہ میں حساب لگا کے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ جاتے ہیں آپ باہر پردیش ملک، 10-20 لاکھ لگاتے ہیں، اس سے میرے پیارے بھائی گھر بیٹھ کے فارمنگ کریں، اور اللہ کے حکم سے آپ دوست گھر بیٹھے لاکھوں روپے کما سکتے ہیں، کم سے کم آپ ان میں 30 بکریاں 15 لاکھ روپے اللہ کے حکم سے آپ کما سکتے ہیں، یہ ان میں فائدہ ہے۔ اگر آپ ان کے بچے سیل کرنا چاہتے ہیں، ایک ایک بچہ بھی کم سے کم 28,000 سے 30,000 روپے کا سیل ہوتا ہے، یہ آپ چیک کر لیں۔ ابھی میں آپ کو ان کا اکٹھے جو ریٹ ہے حساب لگا کے 30 کا، یہ 10,50,000 روپے میں آپ کو یہ پوری کی پوری لا لیں گے۔ اور ویڈیو کہنے میری آپ سے بار بار ایک ریکویسٹ ہے، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے، آپ دوست بکریاں خریداری کر رہے ہیں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ہماری ویڈیو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر کرنا، آپ کے شیئر سے کیا ہوگا کسی دوست کا شوق پڑتا ہے۔ ویسے بھی آپ کو ہوتا ہے گھر میں بھیڑ بکری پالنا ہمارے نبیوں کی سنت بھی ہے، ایک تو سنت والا کام بھی ہے اور دوسرا اس میں فائدہ ہے۔ اور سب سے جو مزے کی بات ہے، اتنا جتنے بھی میرے فارم پہ بکرے بکریاں اتنا میں سب کی ویکسین وغیرہ بھی کروا کے دیتا ہوں، آپ دوستوں کو ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ میرے فارم پہ آ کے 5-6 ماہ والی پٹھے لینا چاہتے ہیں، 15,000 روپے والی ہوتی ہے، 18,000 روپے والی ہوتی ہے، 20,000 روپے والی ہوتی ہے، آپ میرے فارم پہ آ کے ایک دفعہ جانور چیک کر لیں تو انشاءاللہ سے ایک بار جانا پہ دوبارہ بھی آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بھی، آپ ایک ایک بکری کو چیک کریں، اور یہ جو مجھے گبن لگی نا، یہ 100 بکری کی لاڑ میں سے آج میں نے چن چن کے شیرا پرنٹ ابلک ناگرا یہ صرف 30 بکریاں نکالی ہیں۔ آج میں نے کہا دوستوں کو ایک سستا سی پیکج اور سستی سی آفر دیتا ہوں، ایسی آفر بار بار نہیں ملے گی، آپ بیانہ ٹوکن لگوا کے آ سکتے ہیں، یا اگر کار لانا چاہتے ہیں، پرسوں آنا چاہتے ہیں، یہ لاڑ میرے پیارے بھائی اپنے نام کرا دیں۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی۔